बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। हक़ाइक़ हमने सामने रखे, उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट अपने कौन से मज़ीद टाउट्स और असासे लॉन्च करती है ताकि वो बेनकाब हों और हमें पता चले कि कौन कौन आजकल एस्टेब्लिशमेंट के लिए या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए टाउटगिरी का काम कर रहा है। ख़ास तौर पे सहाफ़ियों में से मुझे इंतज़ार रहेगा कि कौन कौन अब इसका जवाब देने के लिए लॉन्च किया जाता है। नाज़रीन, ख्वाजा आसिफ साहब के मैं स्टेटमेंट्स देख रहा था, ये तो शर्मिंदा भी नहीं होते। यानी इस उम्र में आके बंदा कम से कम ये कर लेता ना कि मेरी उम्र की शर्म हो जाए, यानी शर्मिंदा भी नहीं होते। बहुत अजीब किस्म की डिटाई है। वैसे शर्मिंदा तो इन्हें तब होना चाहिए था जब ये उस्मान डार से इलेक्शन हार गए थे और जनरल बाजवा से कह के इन्होंने सीट ले ली थी। शर्मिंदा तो इन्हें तब होना चाहिए था जब ये उस्मान डार की वालदा से भी हार गए थे बगैर इंतखाबी निशान के, और इनकी हार अनाउंस भी हो गई थी ऑलमोस्ट, लेकिन फिर इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से जाली फॉर्म 47 ले लिए थे। अब भी शर्मिंदा नहीं हो रहे। एक दिन पहले तक ख्वाजा आसिफ जिन मुज़ाकरात को गद्दारी कह रहे थे, मुल्क की दुश्मनी करार दे रहे थे, अभी वही मुज़ाकरात करने के बाद वो जश्न मना रहे हैं कि जनाब हमारा तो काम हो गया, काम बन गया, कमाल काम हो गया, हमें तो बड़ी कामयाबी मिल गई, और कामयाबी अपने खाते में डालने की कोशिश कर रहे हैं। यही तो इमरान खान समझा रहा था। इनकी खोपड़ी में बात देर से घुसती है। इमरान खान समझा रहा था कि पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता सारे फ्रंट खोलने का, लिहाजा बातचीत करो और दहशतगर्दी के मामले को हल करो। अभी भी मौका है। इमरान खान साहब ने जो बाकी बातें समझाई हुई हैं दहशतगर्दी से निपटने के लिए, उस पॉलिसी के ऊपर आप चलें। ताकत का इस्तेमाल कम करें, दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा करें, सियासी लोगों को आगे लेकर आएँ, कबायली जरगे से बातचीत करें। ये मामला हल की तरफ जाएगा, वैसे नहीं जाएगा। इसमें नाज़रीन पाकिस्तान को देखें, पहले तो पाकिस्तान का बिल्कुल एक नुक्ता नज़री अलग था ना। जब पाकिस्तान डोनाल्ड ट्रंप को तश्तरी में सजाकर अफगानिस्तान के साथ एक जंग पेश कर रहा था कि हुक्म कीजिए आका क्या करना है, तो ट्रंप ने ही फैसला करना था जो भी करना था। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस पर कोई तवज्जो नहीं दी, और उसकी वजह यह है कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो हो रहा है वो कम हो रहा है। वहाँ पे तारीखी नौयत के बड़े बड़े एहतजाज हो रहे हैं। इतने बड़े एहतजाज पहले अमरीकी सदूर के ख़िलाफ़ हमने नहीं देखे। एहतजाज होते रहते हैं अमेरिका में, लेकिन इस बड़े पैमाने पर इस तरीके से ऑर्गेनाइज एहतजाज बहुत बड़ी कैंपेन बन गई है। नो किंग्स मूवमेंट, कि कोई बादशाहत नहीं है, ये मूवमेंट चल रही है वहाँ पे अमेरिका में, ट्रंप के ख़िलाफ़ चल रही है। और ट्रंप ने लोगों को चिढ़ाने के लिए एक अजीबोगरीब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वीडियो लगा दी। वो लोग और चिढ़ गए। को कहा जा रहा है को 70 लाख लोग बाहर आ गए, कुछ लोग कह रहे हैं इससे भी ज़्यादा आ गए, और बड़ी तादाद में बाहर निकल के उन्होंने झंडे गाड़ दिए एहतजाज के। लेकिन वहाँ पे मैं हैरान हो रहा था, ना कंटेनर लगते हैं, ना गिरफ्तारियाँ होती हैं, ना चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाता है, ना बंदों को उठाया जाता है उनके घरों से, ना ख़वातीन को सड़कों पर घसीटा गया वहाँ पर, ना गोलियाँ चलाई गई। ये अमेरिका के पास तो बेहतरीन हथियार है, उनकी फ़ोर्स तो बहुत ताकतवर है पाकिस्तान की फ़ोर्स से। आपने देखा ना, आपके आर्मी चीफ भी वहाँ जाते हैं तो कैसे मुहज़्ज़िब होकर खड़े होते हैं, जो यहाँ के सबसे ताकतवर आदमी है। तो इसका मतलब है वो बहुत ताकतवर है अमेरिकन्स, लेकिन उन्होंने यूज़ ऑफ फोर्स अपने लोगों पर नहीं किया। ये इक़दार होती हैं मुल्कों की, उन्हें पता है कि अपने लोगों को नहीं मारते। लेकिन आप देखें पाकिस्तान में हमारी जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो ऐसी पॉलिसियाँ बनाते हैं जिनमें वो अपने लोगों को मारते हैं। अब जब ट्रंप ने इस पर तवज्जो नहीं दी तो पाकिस्तान को एक और बात का ख़तरा पैदा हुआ। पाकिस्तान के पास कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, और ये मैं आपको ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, इक्का दुक्का जगह पे ये चीज़ें छपी भी हैं, लेकिन मैं जो आपको न्यूज़ दे रहा हूँ ये मैं अपने सोर्स से आपको ख़बर दे रहा हूँ, और ये कंफर्म भी कर सकते हैं जो जर्नलिस्ट हैं इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस के पास ये इतला है कि भारत बहुत जल्द अगले 1 या 2 महीने में कोई ना कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके दोबारा पाकिस्तान के साथ ऑपरेशन सिंदूर जैसी सूरत पैदा कर सकता है। ऐसे में अफगानिस्तान के साथ एक पंगे में लगातार रहना और फिर भारत जैसे खतरे का सामना करना, ये दोनों चीज़ें अगर एक साथ होती हैं तो पाकिस्तान के लिए बड़ी प्रॉब्लम हो सकती थी। लिहाजा उस वक्त पाकिस्तान ने फ़ौरन कोशिश की, कतर को बीच में डाला, और फिर हमारा एक सीज़ फायर का मुआहदा हो गया। अब सीज़ फायर का मुआहदा तो हमारे पास है, लेकिन यहाँ पे एक और ख़बर आई है जो बड़ी तशवीशनाक है। ख़बर यह है कि बड़ी खामोशी के साथ ये काम डाला गया, और इफ्तिखार फिरदौस साहब हैं और बड़े तजुर्बाकार आदमी, इन्होंने इसकी निशानदेही की। फिर हमारे कुछ और जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी निशानदेही की।
کہ قطر نے پہلے جو ایک جاری کیا تھا اعلامیہ، قطر سے جاری ہوا تھا پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات کا، اس اعلامیہ میں ورڈ بارڈر استعمال کیا گیا تھا، سرحد کا لفظ استعمال کیا گیا تھا افغانستان اور پاکستان کے بیچ میں، لیکن پھر طالبان کے کہنے پہ اس لفظ کو ختم کر دیا گیا، کیونکہ افغانیوں کا یہ ماننا ہے، چاہے وہ طالبان ہے چاہے وہ طالبان نہیں ہے، اب یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ جی طالبان کی یہ سوچ ہے، نہیں، یہ افغانستان کے اندر رہنے والے لوگوں کی سوچ ہے، اور پاکستان میں بھی کچھ لوگوں کی یہ سوچ بعض اوقات ہوتی ہے۔ افغانستان میں رہنے والے لوگوں کی یہ سوچ ہے کہ یہ ڈیورنڈ لائن ہے، یہ کوئی مستقل سرحد نہیں ہے، ہمیں اس کے آر پار جانے کا پورا حق ہے، دونوں طرف ہمارے لوگ رہتے ہیں، قبائل رہتے ہیں، یعنی آدھا گاؤں جو ہے وہ افغانستان میں، آدھا گاؤں پاکستان میں ہے، تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ لوگ آپس میں نہ ملیں؟ تو وہ اس کو بارڈر تسلیم نہیں کرتے، اور ان کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ یہ کر دیا قطر نے کہ لفظ بارڈر ختم کر دیا۔ اور اس سے بڑی حیرت کی بات یہ ہے کہ پاکستان نے اس پہ اعتراض کوئی نہیں کیا، خاموشی۔ دیکھیں، قطر کچھ کرے، یو اے ای کچھ کرے، یا سعودی عرب کچھ کرے، یا ڈونلڈ ٹرمپ کچھ کرے، ایون اب تو کوئی اسرائیل بھی کچھ کرے، تو پاکستانی حکمران نہیں بولتے، یہ خاموش رہتے ہیں، اور پاکستان نارملی کوشش کرتا ہے کہ ان کے ساتھ پنگا نہ لے، کیونکہ ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا ہمارے جو حکمران ہیں ان کے ساتھ دیرینہ اور بڑے اچھے مراسم ہوتے ہیں، یہ کاروبار بھی یہیں پہ جا کر کرتے ہیں، معاملات بھی اپنے انہی کے سامنے ہمیشہ رکھتے ہیں۔ ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ناظرین پاکستان میں، مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنی بہت ضروری اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور میں پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ مئی میں جو ایک لڑائی ہوئی تھی نا انڈیا اور پاکستان کی، جس میں انڈیا کے طیارے گر گئے تھے، میاں نواز شریف کو اب وہ بات پتہ چل گئی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب نے اب سٹیٹمنٹ جاری کیا وہ مئی والے انسیڈنٹ کا۔ انڈیا اور پاکستان کی جو جنگ مئی میں ہوئی تھی، جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، یہ اکتوبر کے مڈ میں آ کے، بلکہ مڈ کے بھی بعد، میاں نواز شریف صاحب کو پتہ چل گیا کہ جناب انڈیا اور پاکستان کی تو لڑائی لگی تھی، اور اب انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کر دیا۔ میاں صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے، پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے، پاکستان کی طرف کسی کو میلی آنکھ سے دیکھنے نہیں دیں گے۔ کیا بات ہے میاں صاحب کی! میاں صاحب آپ صرف محض 6 مہینے لیٹ ہے، 5 مہینے، لیکن آپ نے سٹیٹمنٹ کمال دیا۔ لیکن اب آپ کو معلوم ہوا کہ لڑائی ہو رہی ہے، یعنی آپ کو بتایا ہی نہیں کسی نے میاں صاحب کہ لڑائی تو گزر گئی ہے، تو لڑائی کے بعد جو مکہ یاد ہے وہ اپنے منہ پہ مارنا چاہیے۔ میاں صاحب آپ وہی ہیں نا جنہوں نے مودی صاحب کو اپنے گھر شادی پہ بلا لیا بغیر ویزے کے، باقی لوگوں کے ساتھ بہت سارے لوگ اور بھی آ گئے تھے۔ آپ وہی ہیں نا جن کی دلچسپی کشمیری قیادت سے ملنے سے زیادہ بھارتی کاروباری حضرات سے ملنے میں رہتی ہے۔ میاں صاحب آپ وہی ہیں نا جو ساڑیاں اور آموں کے تحفے بھجواتے ہیں، اور وہ وہاں سے آپ کو الزامات بھجواتے ہیں، وہی ہے نا میاں صاحب آپ۔ تو آپ یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں؟ حملہ تو ہمارے اوپر نریندر مودی نے کیا تھا، آپریشن سندور، اور اناؤنس کر کے کیا تھا، اس وقت آپ بولے نہیں، ایک لفظ نہیں بولے، اور جب لڑائی ختم ہو گئی، لوگ بھول بھال گئے، تو میاں صاحب کا سٹیٹمنٹ آ گیا کہ میلی آنکھ سے نہیں دیکھنے دیں گے۔ بھئی کون دیکھ رہا ہے میلی آنکھ سے؟ افغان حکومت کے ساتھ آپ کے مذاکرات ہو گئے، اب تو کوئی نہیں دیکھ رہا۔ انڈیا نے آپ کو جب میلی آنکھ سے دیکھا تھا تو آپ کا ٹویٹر بالکل خاموش رہا، اور کئی مہینے تک خاموش رہا، اور اب جا کے میاں صاحب کا لگتا ہے ٹویٹر سلو ہے، یا میاں صاحب کا اپنا ہی کوئی سسٹم سلو ہے کہ میاں صاحب کو مہینے لگ جاتے ہیں بات کو سمجھنے میں۔ جب پاکستان واپس آنے کا وقت تھا میاں صاحب آئے نہیں، اور جب سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا تو میاں صاحب پاکستان آ گئے، پھر میاں صاحب وزیر اعظم بن نہیں سکے، اس بات کا بھی انہیں بہت دکھ ہے، بڑی تکلیف ہے۔ ناظرین، اسٹیبلشمنٹ کو ایک بڑی مصیبت اور پڑی ہوئی، یہ جو سہیل افریدی ہے نا، ایک تو یہ ہاتھ نہیں آ رہا، اس نے اب جو ایکٹیویٹی کی ہے نا کہ جرگہ بلائیں گے، اور ایک بڑا جرگہ بلائیں گے قبائلی علاقوں کا، سرداروں کا، عمائدین کا، یہ ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی ہونے جا رہی۔ اس سے پہلے جب یہ ایکٹیویٹی ہو رہی تھی تو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اتنا پرابلم ہو گیا تھا گنڈا پور کے دور میں کہ انہوں نے بہت پریشر بنا لیا تھا۔ گنڈا پور کے ساتھ تواتر کے ساتھ ملاقاتیں کی گئی تھیں، پھر ہم نے دیکھا وہاں پہ ایک پولیس کا آپریشن بھی ہوا تھا جس میں پیرا ملٹری بھی موجود تھی، اور پھر وہاں پہ کچھ لوگ جو ہیں وہ جاں بحق بھی ہو گئے تھے، بڑا رولا پڑ گیا تھا، بعد میں فائر فائٹنگ کے لیے گنڈا پور کو بھیجا بھی گیا تھا، لیکن پوری کوشش کی گئی کہ ایک تو جرگہ کامیاب نہ ہو، اور اگر ہو جائے تو اس کے مطالبہ دب جائے مختلف خبروں کے اندر۔ اب دوبارہ جرگہ بلایا جا رہا ہے، اور بڑا جرگہ بلایا جا رہا ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کو کھلبلی مچ گئی، پریشانی ہو گئی کہ یہ جرگہ جو ہے رپورٹ ہوگا پورے پاکستان میں، سوشل میڈیا اس کو رپورٹ کرے گا، رولا پڑے گا، اور خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے وہ اس کو خود کر رہی ہے تو وہ سسٹم سے بھی اس کو سپورٹ لے کر دے گی۔ لیکن ایک میری گزارش ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو، یا پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے خیبر پختونخوا میں،
انہیں ہر لحاظ سے اس جرگے کی سیکیورٹی کا خاص خیال رکھنا ہوگا، اور انہیں خاص خیال رکھنا بھی چاہیے، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ جرگہ ہے اور دشمن اسے سبوتاج کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ جو دہشت گرد ہیں وہ اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کر سکتے ہیں، لہٰذا اس میں جو ہے وہ کوشش کی جائے کہ ایسا کچھ نہ ہو۔ ناظرین، اسرائیل نے عملی طور پر جو جنگ بندی ہے وہ ختم کر دی۔ میں آپ کو جب یہ کہہ رہا ہوں تو ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، خبریں آ گئی ہیں پوری دنیا سے، خبریں آ گئی ہیں کہ اسرائیل نے محاصرہ بحال کر لیا۔ امدادی جو سرگرمیاں ہو رہی تھیں، جو فلسطینیوں کے لیے کھانا آ رہا تھا، پانی آ رہا تھا، دوائیاں آ رہی تھی، امداد آ رہی تھی، وہ سارا سلسلہ بھی اسرائیل نے روک دیا ہے اور بمباری بھی شروع کر دی ہے۔ حماس کا سٹیٹمنٹ بھی آ گیا، ایک اسرائیلی وزیر کا سٹیٹمنٹ بھی آ گیا۔ وزیر دفاع جو ہے اسرائیل کا، اس نے حماس کے خلاف سخت کارروائی کا حکم دے ڈالا ہے۔ 20 مقامات پر فضائی حملے اسرائیل نے کیے ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں میں، 20 مقامات پہ، اور یہ بھی جنگ بندی ہے جس کے اوپر پاکستان دستخط کر کے اترا رہا ہے، جس پہ روزانہ کی بنیاد پہ حافظ طاہر اشرفی صاحب کہتے ہیں جناب کہ یہ تو فیلڈ مارشل اور شہباز شریف کو کریڈٹ چاہتا ہے، ان کے کھاتے میں ڈالتے ہیں، تو اور یہ کہتے ہیں جی ڈونلڈ ٹرمپ کو کریڈٹ چاہتا ہے، یہ ان ساروں کو کریڈٹ چاہتا ہے جو بمباری ہو رہی ہے، جو اس کے اندر شامل تھے۔ بہرحال حماس نے کیا کہا، میرے خیال میں پہلے وہ سن لیں۔ حماس نے کہا کہ ہم نے معاہدے کی مکمل پابندی کی ہے، کوئی خلاف ورزی نہیں کی۔ قابض اسرائیل نے پہلے دن سے معاہدہ توڑا ہے اور عام شہریوں پر حملے کیے، امداد روکی ہے، خواتین اور بچوں کو رہا نہیں کیا، شہداء کی لاشوں کی بے حرمتی کی ہے، تباہی کا ذمہ دار اسرائیل ہے۔ یہ جناب حماس کا سٹیٹمنٹ ہے، RTE اردو کے اوپر یہ سٹیٹمنٹ چھپا ہے۔ اب یہاں پہ ایک اور سٹیٹمنٹ ہے، ایک انٹرویو چل رہا تھا، اور یہ اسرائیلی ٹیلی ویژن ہے جس کے اوپر یہ انٹرویو چل رہا تھا، کیونکہ اس میں جو عبرانی زبان ہے وہ لکھی ہوئی ہے جو وہ اسرائیلی بولتے ہیں، اور وہ اسی طرح اس کا رسم الخط بھی الگ ہے۔ اس میں جو ہے نا وہ ایک بن گویر ان کا ایک وزیر ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اب جب کہ ہمیں یرغمالی واپس مل گئے ہیں، یعنی جو ہمارے لوگ حماس کی قید میں تھے، جب ہمیں وہ سارے واپس مل گئے ہیں، ہمیں دوبارہ جنگ میں واپس آنا چاہیے اور غزہ پر جہنم کے دروازے کھول دینے چاہیے۔ یہ جناب اسرائیلی وزیر کہہ رہا ہے، اور اس کے اوپر ابھی تک نہ امریکہ کی کوئی مذمت آئی، نہ پاکستان کی کوئی مذمت آئی، اور لگاتار اٹیک ہو رہے ہیں، حملے نہیں رک رہے جو کیے جا رہے ہیں لگاتار فلسطینیوں کے اوپر۔ تو اب پاکستان میں جو تاشے بجانے والے لوگ تھے وہ جواب دیں نا۔ حافظ طاہر اشرفی صاحب تو مسجد اقصیٰ میں مٹھائیاں بانٹ رہے تھے، میں نے ان کو بتایا تھا کہ سر مسجد اقصیٰ میں آپ اپنی مرضی سے نماز ادا نہیں کر سکتے، تو آپ مٹھائیاں کیسے بانٹیں گے؟ یہ صرف ایک ماحول بنایا گیا تھا اپنے یرغمالی واپس لینے کے لیے۔ اسرائیل کو اگر مسلمان ملکوں نے پابند نہ کیا اور ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر دباؤ نہ ڈالا تو یہ جنگ بندی پھر ختم ہی سمجھیں، بلکہ اب تو ختم ہو گئی ہے۔ اس کو اگر دوبارہ شروع کروانا ہے تو دباؤ انہیں ڈالنا پڑے گا، ورنہ میری دانست میں چیزیں ویسے ہی چلیں گی جیسے پہلے چل رہی تھی۔ ناظرین، عمران خان کی بہن نورین خانم نے کہا کہ عمران خان کے بقول وہ جانتے ہیں، یعنی عمران خان نے خود کہا کہ یہ مجھے کبھی نہیں چھوڑیں گے کیونکہ یہ مجھ سے ڈرتے ہیں، انہیں پتہ ہے عمران خان کی حکومت آ جائے گی یا یہ حکومت کو گرا دے گا واپس آ کے باہر۔ وہ یہ بات سچ ہے، یعنی اگر عمران خان صاحب کو قانون کے مطابق چھوڑا جاتا نا تو پچھلے سال جو وکلا نے ہمیں کیلکولیشن بتائے تھے، جو عمران خان صاحب کے وکلا ہیں، جو نیوٹرل وکلا بھی تھے، جو یہ کیس نہیں لڑ رہے تھے، وہ بھی یہ کہتے تھے، جرنلسٹ جو عمران خان کے حق میں ہیں یا ان کے خلاف ہیں، وہ بھی یہ کہتے تھے کہ 2024 میں کوئی بعض اوقات لوگ کہتے تھے اگست میں، کچھ لوگ کہتے تھے نومبر تک عمران خان صاحب کو باہر آ جانا چاہیے، کیونکہ قانونی طور پہ ان کو جیل میں رکھنے کے جواز ختم ہو گئے ہیں۔ لیکن کیونکہ موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان ان کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے، اس کی مقبولیت اتنی زیادہ ہے کہ جس دن وہ جیل سے باہر نکلے گا وہ پاکستان کے اندر اس کا سکہ چلے گا، وہ نکلے گا اور چیزوں کو کنٹرول کر لے گا، پھر لوگ اس سے اشارہ مانگیں گے کرنا کیا ہے۔ تو اس صورتحال میں یہ رسک نہیں لے سکتے، یہ عمران خان کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، یہ عمران خان صاحب خود بھی جانتے ہیں۔ عمران خان کو چھڑوانا پڑے گا، یہ کبھی نہیں چھوڑیں گے، اور چھڑوانے کے لیے پاکستان کی عوام کو رول پلے کرنا پڑے گا، ورنہ اگر کسی کو لگتا ہے کہ یہ عمران خان کو ویسے ہی چھوڑ دیں گے تو جب تک یہ مکمل تباہی نہیں پھیر دیں گے تب تک عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے۔ ناظرین، مطیع اللہ جان صاحب کا ایک کیس ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا، جب 26 نومبر کو قتل عام ہوا تھا تو کچھ صحافی انویسٹیگیشنز کر رہے تھے، ان میں ایک مطیع اللہ جان بھی تھے، انہیں گرفتار کر لیا گیا تھا، پھر انہیں اغوا کیا گیا، پھر گرفتاری ڈال دی گئی، تو منشیات کا مقدمہ ان کے اوپر ڈال دیا۔
بعد में वजीर शजीर बीच में पड़े, रोला पड़ गया, राणा सनाउल्लाह ने कहा नहीं जी बड़ी ज्यादती हुई, हम पुलिस से पूछेंगे। वो अब पता चला पुलिस ने चालान जमा करा दिया मतीउल्लाह जान का। पूरे इस्लामाबाद में रोला पड़ा हुआ है, सहाफ़ी रोला डाल रहे हैं, सियासतदान रोला डाल रहे हैं। तो ये रूटीन चीज़ है पाकिस्तान में। अब ज़रा जो इस्लामाबाद के हमारे जर्नलिस्ट हैं उनके लिए ज़रा रोला ज़्यादा डल जाता है। हमारे जैसे जो लोग हैं जो इस्लामाबाद में नहीं रहते, हमारे लिए ज़रा शोर कम मचता है। मेरी अभी थोड़े दिन पहले एक गिरफ्तारी के वारंट निकले और एक ऐसे केस में निकले जिसके सारे सबूत मेरे पास मौजूद है, एक एक चीज़ मेरे पास मौजूद है। मैंने 50 मुकदमे मैंने भुगते हैं, लेकिन कभी इस्लामाबाद से ऐसी आवाज़ नहीं उठी। तो इस्लामाबाद के जो जर्नलिस्ट हैं उन्हें सोचना चाहिए कि हम जो बाकी शहरों में या बाकी इलाकों में रहने वाले सहाफ़ी हैं, हम भी इंसान हैं और हम भी जर्नलिस्ट हैं, हमारे लिए भी वैसी आवाज़ उठाया करें जैसे हम उनके लिए आवाज़ उठाते हैं। तो मतीउल्लाह जान साहब ने हक अदा किया था उस वक्त सहाफ़त का, साकिब बशीर साहब ने भी, और इन लोगों ने पूरा जोर लगाया था, पूरी कोशिश की थी कि हक़ाइक़ सामने लेकर आएँ। और ये वो वक्त था जब हक़ाइक़ सामने लाना बहुत ही मुश्किल था, बहुत ही टफ था। बड़े बड़े सहाफ़ी जो है वो हाथ खड़े कर गए थे। तो इन लोगों ने ये काम किया था और इसकी पादाश में इन्हें गिरफ्तार भी किया गया। बड़ी ज़्यादती हुई। अब वो मामला खामोशी से पुलिस ने चालान जमा करवा दिया जाके। अंदाज़ा करें आप, यानी ये इस निज़ाम की हालत है। बहुत सारे जर्नलिस्ट इसकी मजम्मत कर रहे हैं, बिल्कुल करनी चाहिए। ये सिलसिला बंद करने का मुतालबा कर रहे हैं, बिल्कुल ये मुतालबा भी करना चाहिए, बिल्कुल जायज़ है। नाज़रीन, फजलुर रहमान साहब ने जैसे ही एहतजाज का मूड बनाया वैसे ही मोहसिन नकवी साहब फूलों का तोहफा लेकर पहुंच गए। फजलुर रहमान साहब से मुलाकात हुई। अब मैं उम्मीद करता हूं कि फजलुर रहमान साहब की तबीयत बहाल हो चुकी होगी, क्योंकि फजलुर रहमान साहब के बारे में एक बात बड़ी क्लियर है और मैंने बहुत पहले कही थी और मुझे फ़ख्र है कि वो बात आज तक फजलुर रहमान साहब ने गलत साबित नहीं की, कि फजलुर रहमान साहब खुद स्टेटस को हैं। फजलुर रहमान साहब कभी स्टेटस को, अशराफिया, एस्टेब्लिशमेंट या माफियाज के खिलाफ नहीं जाएंगे। वो हमेशा उनकी सहूलतकारी करेंगे और उन्होंने अपनी पूरी जो सियासी करियर है उसके अंदर ये बात बार बार साबित की है। नाज़रीन, तहरीक लब्बैक अब एक और पार्टी बन गई है जिसकी खवातीन को उठा लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। पीटीआई जो है वो एक ऐसी पार्टी है जिसमें बड़े पैमाने पर खवातीन की गिरफ्तारियां हुई, उन्हें गिरफ्तार किया गया, उनको उठाया गया, उनको अगवा किया गया, उनको हिरासा किया गया, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। अब इसी लिस्ट के अंदर तहरीक लब्बैक आ गई। अच्छा, तहरीक लब्बैक के बारे में बताऊँ, इनकी खवातीन कभी एहतजाज करने नहीं आती। मैंने नहीं देखा इनकी खवातीन आए और एहतजाज करें, तोड़ फोड़ करें, मार कुटाई करें या कहीं पे भी आए वो एक टायर भी जलाएं। खवातीन नहीं आती इनके, ज़्यादातर मैंने नौजवान ही देखे एहतजाज करते हुए, मर्द हजरात देखे। तो अब जनाब तहरीक लब्बैक की खवातीन को भी गिरफ्तार किया गया पुलिस की जानिब से, शेखुपुरा से, शरकपुर से, पता नहीं कहाँ से। और वो खवातीन जो है उन पर मुकदमा दर्ज करके उन्हें अदालतों में पेश करें। अंदाज़ा करें आप, ये इस वक्त पाकिस्तान में सूरत हाल है। नाज़रीन, एक और बड़ी अजीब खबर मैं आपको बताता हूँ। हुकूमत ने एक इदारा बनाया हुआ था मुखालिफिन को तुन के रखने के लिए, आपको याद है वो NCCIA। अब उस इदारे के 8 अफसरान अभी तक उठा लिए गए। ये जो रिपोर्ट है, ये मुख्तलिफ मीडिया ने इस रिपोर्ट को जारी किया है।